السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام باوستگان سلسلے عالیہ مداریہ و جانصار سلسلے عالیہ مداریہ سے گزارش ہے کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی سرکار بدیع الدین زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عرس مقدس جوش و خروش کے ساتھ میں منایا جا رہا ہے. آپ تمامی حضرات عرس مدار العالمین میں شرکت فرمائیں. جماد الاول کی 15-16-17 یعنی جماد المدار جماد الاول اول کی 15-16-17 و مطابق 18-19-20 نومبر 21 نومبر کی واپسی ہے. تمام عاشقان و جانصار حضور بدیع الدین زندہ شاہ مدار سے گزارش ہے کہ کثیر سے کثیر تعداد میں شرکت فرمائیں اور اپنی جھولیوں کو مرادوں سے بھریں. سرکار بدیع الدین زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مقدس میں ضرور آئیں. اور جن لوگوں کو نہیں راستہ معلوم ہے وہ ہماری لنک میں نمبر ضرور پڑا ہوگا، اس سے رابطہ قائم کر لیں اور آسانی سے آ سکتے ہیں. کانپور سے کیسے آنا ہے، لکھنؤ سے کیسے آنا، آگرہ سائڈ سے، دلی سے کیسے آنا، تو آپ سب کو یہ اطلاع مل جائے گی. اور اگر دلی سے آ رہے ہیں تو کالندری ایکسپریس آتی ہے، بلہور اسٹیشن پہ اتر جائیں. اور کانپور سے اگر آ رہے ہیں تو کانپور اسٹیشن پہ اترنے کے بعد میں فرق آباد کی ٹرین پہ بیٹھ جائیں، بلہور اسٹیشن پہ اتر جائیں اور وہاں سے ٹیکسی مل جائے گی مکن پور شریف کے لیے. اور اگر آگرہ سائڈ دلی ایکسپریس وے سے آ رہے ہیں تو آپ سیدھے وہاں سے لکھنؤ کے لیے روڈ ویز پہ بیٹھیں دلی سے، اور اس سے کہہ دیں پلیا نمبر 216 پہ اتار دیں ہم کو مکن پور شریف، تو انشاءاللہ عزیز وہاں اتار دے گا. اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لوگوں تک پہنچائیں، جس سے لوگوں کو اطلاع پہنچے کہ سرکار بدیع الدین زندہ شاہ مدار کا عرس مقدس جماد الاول کی 15-16-17 و مطابق 18-19-20 نومبر کو منایا جا رہا ہے. تمامی حضرات شرکت فرمائیں اور ثواب دارین حاصل کریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. الحق اللہ محمد مدار دم پیو شاہ مدار دم مدار بڑا پار فی امان اللہ نصر من اللہ والفتح کریم. سرکار کرم فرمائیں، سب کے حق میں دعائے خیر فرمائیں. آمین آمین یا رب العالمین. جزاک اللہ خیر. زندہ باد زندہ باد. پھیلی ہے ان سے نکھت فیضان مصطفیٰ، شاداب ہر چمن ہینی کی بہار سے، چشتی ہو قادری سرور، باوستہ سب ہیں دامن قطب المدار سے. جزاک اللہ، اللہ حفاظت، فی امان اللہ.